وعلى الاعداء اعدائك اعداء الاسلام فانصرنا، وعلى الاعداء اعدائك اعداء الاسلام فانصرنا. اللهم زدنا ولا تنقصنا، واكرمنا ولا تهنا، واعطنا ولا تحرمنا، واخذنا ولا توسر علينا، وارض عنا وارضنا عنك، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم حبب الينا الايمان وزينه في قلوبنا، وكره الينا الكفر والفسوق والنسيان. اللهم اجعلنا من الراشدين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين المؤمنات والمسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات، وألف بين قلوبهم، وأصلحهم وأصلح ذات بينهم، وأصلحهم وأصلح ذات بينهم، وانصرهم على عدوك وعدوهم، وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم شتت شملهم، اللهم مزق جمعهم، اللهم فل أسلحتهم، اللهم اجعل تدبيرهم في تدميرهم، اللهم اجعل تدبيرهم في تدميرهم. اللهم انا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم انا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم استر عوراتنا وآمن روحاتنا، اللهم استر عوراتنا وآمن روحاتنا. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم اجعلنا دعاة إليك إلى رسولك، اللهم اجعلنا دعاة إليك إلى رسولك، اللهم اجعلنا دعاة إليك إلى رسولك. اللهم اهدنا واهد بنا، واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم اهدنا وسددنا، اللهم اهدنا وسددنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، يا أول الأولين ويا آخر الآخرين، ويا ذا القوة المتين، ويا راحم المساكين، ويا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اے الله ہماری ساری امت کے تمام گناہوں کو معاف فرما، اے اللہ پوری پوری مغفرت فرما، پوری پوری مغفرت فرما. ہمیں اپنے گناہوں کا اقرار ہے، ہمیں اپنے گناہوں کا اعتراف ہے. اے اللہ چھپ کر بھی ہم نے گناہ کیے، کھلم کھلا بھی ہم سے گناہ ہوئے، اے اللہ ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرما، ہمارے اب پوری امت کے حال پر رحم فرما. اے اللہ ہمارے اب پوری امت کے حال پر رحم فرما. اے اللہ کرم کا معاملہ فرما، رحم کا معاملہ فرما. اے اللہ ایمان کامل اور یقین کامل کی دولت سے مالا مال فرما، اے اللہ ایمان کامل اور یقین کامل کی دولت سے مالا مال فرما. اے اللہ اپنی ذات حالی سے اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت نصیب فرما، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی پاکیزہ اور مبارک زندگی کو ہر مسلمان میں زندہ فرما، اس کو عام فرما، پوری دنیا میں سنتوں کو عام فرما، ایک ایک سنت کو زندہ فرما، ایک ایک سنت کو زندہ فرما. اے اللہ اے اللہ ہمیں اپنی ذات عالی پر یقین نصیب فرما، اپنے ذات عالی سے مانگ مانگ کر اپنی ضرورتیں پوری کرنے والا بنا. اے اللہ اپنے سے مانگنے والا ہم کو بنا. اے اللہ ہمیں اپنی ذات عالی پر یقین نصیب فرما. اے اللہ میں اپنی نمازیں خشوع خضوع سے پڑھنے کی توفیق عطا فرما، خشوع خضوع والی نمازیں ہمیں نصیب فرما، نماز دھیان والی نصیب فرما. اے اللہ نمازیں پڑھ کر اپنے خزانوں سے لینے والا بنا، اے اللہ نمازیں پڑھ کر اپنے خزانوں سے لینے والا بنا. امت میں 100% نماز کو زندہ فرما، اے اللہ امت میں 100% نمازوں کو زندہ فرما. مردوں کو مسجد میں آ کے با جماعت تکبیر اولی کے ساتھ پڑھنے کی، اور مستورات کو گھروں میں اول وقت میں نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ ہماری مسجدوں کو اعمال سے آباد فرما، دنیا بھر کی تمام مساجد کو اعمال سے آباد فرما، ہمیں بھی اس کی توفیق عطا فرما. اے اللہ کوئی مسجد بھی اے اللہ اعمال سے خالی نہ ہو، ہر مسجد میں چھوٹی ہو یا بڑی، یا اللہ مسلح ہو، اے اللہ سب میں اعمال کو زندہ فرما. حضور کی مسجد والے اعمال کو، مسجد نبوی والے اعمال کو، جو آپ کے عہد مبارک میں آپ کی مسجد اعمال سے آباد تھی، ان سارے اعمال کو آج دنیا کی ہر مسجد میں زندہ فرما، ہر مسجد میں زندہ فرما. دن میں بھی اعمال ہو رہے ہوں، رات میں بھی اعمال ہو رہے ہوں، اور اے اللہ اس کی صورت پیدا فرما.
ہماری جتنی دنیا بھر میں مساجد ہیں اور جتنی مدارس دینیہ ہیں، مکاتب قرآنیہ اور اے اللہ تبلیغی مراکز، اے اللہ تبلیغی مراکز اور تبلیغی ٹھیے اور دین کے مراکز جہاں پر دین کی محنت ہو رہی ہے، آپ کو پسند ہے، ان سب کو قبول فرما، ان سب کی حفاظت فرما، اے اللہ غیروں کے شرور سے اور اپنوں کے شرور سے محفوظ فرما، غیروں کے شرور سے اپنوں کے شرور سے محفوظ فرما، آپس میں خدمت کرنے والے، پڑھنے پڑھانے والے، آنے جانے والے اور وہاں پر رہنے والے بہت اتفاق نصیب فرما، ان کی ضروریات کا غیر سے تکفل فرما، غیر سے ان کی ضروریات کا تکفل فرما، دن دگنی رات چوگنی ترقی نصیب فرما، دن دگنی رات چوگنی ترقی نصیب فرما، اے اللہ علم نافع کی دولت سے مالا مال فرما، جہالت سے محفوظ فرما، علم کے سیکھنے میں جو ہم سے سستی ہوئی اس کو معاف فرما، اور آئندہ ساری زندگی ہمت کے ساتھ اور شوق اور آداب کے ساتھ علم دین کو، علوم الہیہ کو، علوم قرآنیہ اور علوم نبویہ کو سیکھنے کی، حاصل کرنے کی اور اس پہ عمل کرنے کی اور اس کو پوری دنیا میں پہنچانے کی توفیق عطا فرما، یہ علوم الہیہ، علوم قرآنیہ، علوم نبویہ ان کے صحیح مصداقوں کے ساتھ اور صحیح مفہوموں کے ساتھ پورے عالم میں اللہ ان کو زندہ فرما، پورے عالم میں ان کو زندہ فرما، پورے عالم میں ان کو پھیلا دیجیے، ہر مسلمان کو ان پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، ہمارے علم کو ہمارے حق میں حجت بنا، ہمارے خلاف حجت بننے سے محفوظ فرما، اپنے علم پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، اپنے علم پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، اپنا ذکر کرنے والا ہم سب کو بنا، اپنا دھیان نصیب فرما، ہمارے دل آپ کی یاد سے آباد ہوں، ہماری زبانیں آپ کے ذکر سے تر و تازہ ہوں، اے اللہ اس کی توفیق عطا فرما، اے اللہ جتنے مصنون اعمال ہیں ہر موقع کے اور ہر وقت کے مصنون اعمال اور مصنون دعائیں ان کا اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ ان کا اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرما، قرآن پاک کی تلاوت کرنے کی، حفاظ کرام کو کم از کم 3 پارے، غیر حفاظ کو کم از کم 1 پارہ تلاوت کرنے کی اور صبح شام کی تسبیحات کا اہتمام کرنے کی، اے اللہ ہم سب کو اور پوری امت کو توفیق عطا فرما، اے اللہ آج تو ہمارا عجیب حال ہو گیا، دنیا کی باتیں کرتے ہیں، سیاست کی باتیں کرتے ہیں، مزہ آتا ہے اور آپ کا پاک نام لینے میں مزہ نہیں آتا، آپ کے پاس کلام کو پڑھنے والے لذت اور حلاوت نصیب نہیں ہوتی، اے اللہ اس ملک نے کیسے ختم فرما کر اپنے پاک کلام کی اور اپنے پاک ذکر کی حلاوت اور ایمان کی چاشنی نصیب فرما، اے اللہ اس کی حلاوت اور اس کی چاشنی نصیب فرما، یا اللہ امت میں آپس میں جوڑ محبت کلمہ حق پر امت کو مشتمل فرما، کلمہ حق پر امت کو مشتمل فرما، امت کے آپس کے اختلافات کو ختم فرما، نیک اور نیک بنا دیجیے، اے اللہ آج امت پر مصیبتوں کے پہاڑ ٹوٹ پڑے، جب اس پریشانی میں ان کو گھیر لیا، یقیناً ہمارے برے اعمال کی وجہ سے ہے، اے اللہ ہمارے تمام برے اعمال کو معاف فرما کر امت کی پریشانیوں کو دور فرما، امت کی مصیبتوں کو ختم فرما، اے اللہ امت کی مصیبتوں کو ختم فرما، امت کی ڈوبتی نیچے کو باہر لگا دیجیے، اے اللہ امت کی ڈوبتی نیچے کو باہر لگا دیجیے، آپ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی امت آج تباہ ہوتی جا رہی ہے، ان کی گردی کاٹی جا رہی ہے، ان کی عزتیں لوٹی جا رہی ہے، اے اللہ ان کے مال لوٹے جا رہے ہیں، اے اللہ وہ مسلمان وہی لوگ والے جو آپ کے دین کے خاطر دنیا میں پھرتے تھے اور آپ کے راستے میں شہید ہوتے تھے، یا اللہ آج بے مقصد ان کا خون سڑکوں پہ رہا ہے، اے اللہ بے مقصد ان کے خون سڑکوں پہ، اے اللہ امت کے حال پر رحم کرو، اے اللہ امت کے حال پر رحم کرو، رحم فرما،
سمندر گناہوں کے سمندر میں ڈوب چکی، ڈوبا وہ خود نہیں نکل سکتا، اے کریم کرم کا معاملہ فرما، اے رحیم رحم کا معاملہ فرما، یا حفیظ حفاظت فرما، امت کے ایمان کی، اعمال کی، اخلاق کی، امت کے ایمان، جان، مال، عزت، مسلمانوں کی ہر چیز کی، اے اللہ پوری پوری حفاظت فرما، اے اللہ آپ نے حفاظت نہ فرمائی تو آپ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ امت تباہ ہو جائے گی، برباد ہو جائے گی، اے اللہ بخش فرما، مسلمانوں کا بہت خون بہایا جا چکا، بہت ان کی عزتیں لوٹی جا چکی، اے اللہ بخش فرما، اے اللہ بخش فرما، امت کو ہدایت نصیب فرما، امت کو پھر سے پورے دین پر چلنے والا اور دین کی محنت کرنے والا بنا دیجیے، دین کی نیت میں کھڑا فرما دیجئے، جس طرح آپ نے صحابہ کرام رضی اللہ تعالی مجمعین کو قبول فرمایا، ہم ٹوٹے ہوتے کمزور مسلمانوں کو بھی، اے اللہ ہم ٹوٹے ہوتے کمزور مسلمانوں کو بھی قبول فرما لیجئے، آپ سے مانگتے ہیں، اے اللہ کس سے مانگے، کس کے سامنے ہاتھ پھیلائے، کوئی نہیں آپ کے علاوہ، اے اللہ مسلمان جہاں کہیں آباد ہیں، پہاڑوں میں، جزیروں میں، جنگلوں میں، ہموار زمینوں میں، صحراؤں، ریگستانوں میں، جہاں کہیں مسلمان آباد ہیں، اے اللہ ان کی پوری پوری حفاظت فرما، ان کی پوری پوری حفاظت فرما، آمین، ان کی جانوں کی، مالوں کی، ان کی عزت آبرو کی، اے اللہ پوری پوری حفاظت فرما، آپ کے علاوہ کوئی حفاظت نہیں کر سکتا، آپ حفاظت فرمائیں تو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا، اے اللہ کرم کا معاملہ فرما، رحم کا معاملہ فرما، جو امت پریشان حال ہے ان کی پریشانیوں کو دور فرما، مصیبت زدوں کی مصیبتوں کو ختم فرما، مقروضوں کے قرضوں کے ادا ہونے کی صورتیں پیدا فرما، آئندہ قرضوں سے حفاظت فرما، اے اللہ ہم محتاج ہیں، ہماری ضرورتیں ہیں، دنیا کی بھی ضرورتیں ہیں، آخرت کی بھی ضرورتیں ہیں، اپنے غیب کے خلاف سے ہماری ضرورتوں کو پورا فرما، اے اللہ یہ اتنا بڑا مجمع بیٹھا ہوا ہے، آپ کے سامنے ہاتھ پھیلایا ہوا ہے، ان میں سفید بالوں والے، سفید ریش بھی ہیں جن سے آپ کو حیا آتی ہے، اور ان میں بیمار بھی ہیں، بوڑھے بھی ہیں، کمزور بھی ہیں، اے اللہ ان کے ہاتھوں کو خالی واپس نہ فرما، اے اللہ ان کے ہاتھوں کو خالی واپس نہ فرما، اے اللہ ان کے ہاتھوں کو خالی واپس نہ فرما، جتنے یہاں بیٹھے ہوئے ہیں موجود ہیں سب کو ہی قبول فرما، کسی کو محروم نہ فرما، اے اللہ سب کو ہی میں قبول فرما، کسی کو محروم نہ فرما، اے اللہ سب کی پریشانیوں کو دور فرما، بیماروں کو صحت نصیب فرما، جسمانی امراض سے بھی اور روحانی امراض سے بھی صحت نصیب فرما، جسمانی امراض سے بھی صحت نصیب فرما، روحانی امراض سے بھی صحت نصیب فرما، اور صحت عطا فرما کر اپنے دین پر چلنے والا اور دین کی محنت کرنے والا پریشانیوں کو دور فرما، بے اولادوں کو نیک صالح اولاد عطا فرما، جن کی اولاد ہے بگڑ گئی ہے، اے اللہ ان کی اولاد کو نیک صالح بنا دیجیے، بگڑوں کو سدھارنے والے آپ ہیں، اے اللہ ان کی بگڑی اولاد کو سدھار دیجیے، جن شوہر بیوی میں ناچاکی ہو گئی ہے، اے اللہ ان کی ناچاکیوں کو دور فرما، آپس میں محبت اتفاق نصیب فرما، اور آپس میں محبت اتفاق کے ساتھ دین پر چلنے والا اور دین کی محنت کرنے والا بنا دی، اپنے مطابق کام کرنے کی توفیق عطا فرما، بیرون جانے والی جماعتوں کے لیے جتنی رکاوٹیں آ رہی ہیں، جتنی دقتیں آ رہی ہیں، اے اللہ ان کی رکاوٹوں کو عافیت اور سہولت کے ساتھ دور فرما کر جلد از جلد اپنے مقام تشریف پہنچ کر ان کو محنت کرنے کی، یہ کام کرنے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ ہمارے اس اجتماع کو قبول فرما، اے اللہ ہمارے اس اجتماع کو قبول فرما، اس میں آنے جانے والوں کو قبول فرما، اس میں شرکت کرنے والوں کو قبول فرما، اس میں خدمت کرنے والوں کو قبول فرما، اے اللہ خدمت کرنے والوں کو قبول فرما، اے اللہ جس اجتماع میں جنہوں نے بات کی اور جنہوں نے بات سنی، اے اللہ سب کو ہی قبول فرما، اے اللہ سب کو ہی قبول فرما، اپنے کرم سے قبول فرما، اور اس اجتماع کو اس علاقے والوں کے لیے اور پورے صوبے کے لیے، پورے ملک کے لیے،
اور پوری دنیا کے لیے ہدایت کے ذریعے کے طور پہ قبول فرما, ہدایت کے ذریعے کے طور پہ قبول فرما, اور اس صوبے کی اور اس علاقے کی اور پورے ملک کی اور پوری امت کی اے اللہ ضرور تو اپنے کرم سے پورا فرما, اپنے علاوہ کسی کے محتاج نہ بنا, اے اللہ اپنے علاوہ کسی کے محتاج نہ بنا, جوانوں کو اپنے راستے نکلنے کی جو نکلی ہوئی ہیں اے اللہ سب کی حفاظت فرما, دائیں سے بائیں سے آگے سے پیچھے سے اوپر سے نیچے سے ہر طرف سے حفاظت فرما, نفوس و شیاطین کے شرور سے محفوظ فرما, نفوس و شیاطین کے شرور سے محفوظ فرما, اے اللہ اپنے کرم سے ہماری تمام دعاؤں کو قبول فرما. اللہم انا نسألک من خیر ما سألک منه نبيك وحبيبك صلى الله عليه وسلم, ونعوذ بك من شر كل ما استعاذك منه نبيك وحبيبك صلى الله عليه وسلم, وأنت المستعان وعليك البلاغ, ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم, ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم, وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. وصلى الله تعالى على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه وأمته أجمعين برحمته. السلام عليكم.